जो प्रोग्राम हुआ इसके बारे में सब थोड़ा बताएं। درباره برنامه امروز توضیحات. خب سعدی یکی از بزرگترین شاعرای جهانی و فارسی است که آثار اون همواره مورد توجه جهانیان بوده، از جمله جامعه هند، هم از مسلمان و غیر مسلمان است. به نظر میسه یکی از ظرفیت‌های اساسی در حوزه توسعه و گسترش روابط تاریخی و فرهنگی ایران هند احیای آثار سعدی است که همواره توسعه کرده به اخلاق، معنویت، همزیستی و ارزش‌های اخلاقی. یعنی که سعدی شیرازی جو ہیں وہ پوری دنیا میں ایک ایسے فارسی شاعر کے طور پہ جانے جاتے ہیں جن کو پوری دنیا میں، خاص کر ہندوستان میں، مسلمانوں سے لے کر اور تمام تر دیگر ریلیجنس کے ماننے والوں کے ہاں بھی بالکل برابر کا ایکسیپٹنس ملا ہے، اور ان کی شاعری کی بہت بڑی سراہنا یہاں ہوتی رہی ہے ہمیشہ. یہاں بہت سارے انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں کورس کا اور سلیبس کا حصہ بھی ہے ان کی شاعری، لہذا ہندوستان اور ایران کے تعلقات کے لیے بھی سعدی سے شاعر کی شاعری سے ریلیٹڈ پروگرام کرنا یا ان کو خود پڑھنا یہ بہت مفید اس لیے ہے کہ انہوں نے ہمیشہ ملتوں کو جوڑنے کی بات کی ہے. اچھا، جیسے کرونا کی وجہ سے جو 2 سال سے پروگرام میں جیسے ہند ایران جو صحافی یا اور جو لوگ جایا کرتے تھے لیکن کرونا کی وجہ سے نہیں جا پا رہے، تو اب کب جانے کا پروگرام ہے؟ لیکن کہ بدلیل ان شرائط کے اخیراً 2 سال ہس کے رسانه ای یا شخصات دیگه نتونستن به ایران بروند، آینده ما برنامه داریم که ارباب رسانه رو ایران بفرستیم. بله، امیدواریم که انشاءالله این اتفاق بیفته و به نظر میرسه حضور دوستان رسانه ای ما در ایران میتونن در درک و فهم بهتر واقعیت های ایران و انعکاسش به جامعه هند مفید باشه و در مشان تلاش میکنیم. جی، کہہ رہے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ نیئر فیوچر میں یہ مسائل اور اسموتھ ہو جائیں گے اور آسانی سے ایک بار پھر ہندوستان سے میڈیا پرسنس ایران جا پائیں گے، اور ان کے جاننے کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ خود اپنی آنکھ سے جن چیزوں کو دیکھیں گے اور پھر اس کو اپنے میڈیا کے چینلز کے تھرو پیش کریں گے، وہ ہندوستان کے لوگوں کے لیے زیادہ انفارمیٹیو ہوگا. بہت شکریہ. غیر از این کہ مدر این برنامه چیزی نداشتیم به جز این تجلیل از چیز، این برنامه نه، ولی یک جایزه سعدی داریم که انشاءالله در ماه فوریه برگزار خواهد شد که به اساتید زبان فارسی دانشگاه ها و دپارتمان های هند که تلاش داشتن در عرصه زبان فارسی اهدا خواهد شد. اس پروگرام میں تو اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا، مگر فروری میں ایک پروگرام ہے جو سعدی اوارڈ کا فنکشن ہے جس میں فارسی کے جو پروفیسرز ہیں، اسکالرز ہیں، ان کو اوارڈ دیا جائے گا. شکریہ.